क्या क्वेश्चनर पे कैमरा है क्या नहीं, 2 कैमरा लगे क्या नहीं, तो ख़वातीन है तो हम ज़्यादा क्लोजअप नहीं दिखाते, हमारा उसूल 3 सेकंड से ज़्यादा नहीं दिखाना। अब उसके ऊपर शरीयतन मसला है, मैंने बोलता हूँ मैं सही हूँ, उस पर इख्तलाफ है कि ख़वातीन अगर कपड़े अच्छे पहनिए तो 3 सेकंड की उस पर बहस नहीं करूँगा मैं, लेकिन फिर माँ से पीछे तो कुछ हाँ बोलते कुछ ना बोलते, उस पर इख्तलाफ है। लेकिन किस तरीके से कैमरा स्पेस करना चाहिए, कैसा इफेक्टिव होना चाहिए, तो नहीं दिखाने तो क्या करेंगे, हमारा रूल है कि 3 सेकंड से ज़्यादा ख़वातीन को हम दिखाते नहीं चैनल पे, तो 3 सेकंड उनको दिखाए फिर दिखा ऑडियंस को, उस टाइम चलेगा वो इफेक्टिव नहीं है। फिर मुझे दिखाएंगे 10 सेकंड, फिर वापस उसके ऊपर आएंगे 3 सेकंड के लिए, तो अगर 1 मिनट का सवाल है 3 बार दिखेंगे। अगर आप क्वेश्चनर को बराबर से नहीं दिखाएंगे तो जेंट अगर है किस तरीके से उसके ऊपर, तो ये पूरी टेक्निक है किस तरीके से कैमरा प्लेस, जितने कैमरा प्लेस करेंगे उतना व्यू देख सकते हैं आप। तो रिकॉर्डिंग का अलग है। फिर आप सोशल मीडिया के लिए, अगर आप सोशल मीडिया के लिए रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो सोशल मीडिया के कैमरे इतने पावरफुल, इतने महंगे नहीं रहते, बट अगर आप सैटेलाइट के लिए रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो जितने मीडिया है सब पे आ सकता है, उस कम से कम 4-5 साल के लिए। आपने अच्छा सैटेलाइट का कैमरा खरीदा आज की तारीख में तो 4 साल तक की तकरीबन रह सकता है सैटेलाइट मीडिया पे, और सोशल मीडिया पे शायद रह सकता है और चंद सालों के लिए। तो आप यूट्यूब पे भी अगर बना रहे प्रोग्राम तो सैटेलाइट का कैमरा इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर है। खर्चा इतना ज़्यादा होता नहीं, लगता आपको ज़्यादा है, आपकी मेहनत भी इन्वॉल्व है, तो अच्छे क्वालिटी का कैमरा इस्तेमाल करो ताकि वो आपको सवाब जारिया रहे और सालों के लिए। ये इसराफ में तो आएगा ही नहीं, क्योंकि जैसे मैंने कहा टोटल बजट का 4% ज़्यादा। आप कोई भी ताजिर से पूछो, मैं रिकॉर्डिंग करूंगा इतने मिलियन डॉलर खर्चा कर रहा हूं, 4 साल के बाद कचरे के डब्बे में, या 4% ज़्यादा करो 100 साल तक, कौन सा बेहतर है? वो 4% लगेगा और इतने मिलियन डॉलर का कैमरा। हमारा 10 साल का आप देखेंगे टोटल अखराजात शूटिंग पे तो 4% ज़्यादा है। सैलरी सेम है हमारी, हमारा स्टेज सेम है, बाकी सब सेम है, खाली कैमरा और ये महंगा है। वो सैटेलाइट का बैंडविड्थ सेम है, तो टोटल बजट का 4%, क्योंकि हमारे कैमरा लेंसेज 25 साल चलते हैं। तो अगर आप लॉन्ग टर्म में देखे जाए तो डिफरेंस सिर्फ 4% है, बट आपकी लॉन्जिटिविटी, आपकी शेल्फ लाइफ 80 साल, 100 साल। तो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना है, कितने पोस्ट होना चाहिए फेसबुक पे। आप ज़्यादा पोस्ट डालेंगे तो आपकी पूरी व्यूअरशिप ड्रॉप होगी। कितने पोस्ट होना चाहिए, कितने, ये सब टेक्निक है। आप फेसबुक पे रमजान आ गया तो डालते रहो 25 पोस्ट, आपकी व्यूअरशिप ड्रॉप। तो कितने पोस्ट होना चाहिए, कितने वीडियोस होना चाहिए, पूरी एक रिसर्च है। लाइक मेरी मिसाल लो, मेरे वीडियो लोग डालते लाखों की, एक चैनल के ऊपर मेरे सिर्फ 500 व्यू। अरे 500 क्यों? वो दिन में मेरे छोटे छोटे क्लिप बना के 100 वीडियो डालते, तो कोई दिखता ही नहीं। 500 में इज्जत गई। 5 लाख बाकी चैनल पे चलते, ये एक चैनल के ऊपर मुस्लिम में समझ रहा है सवाब कमा रहा है। कोई सोचेगा ना भाई सिर्फ 500, 1 साल हो गए सिर्फ 500 लोग देखे, क्यों? वो एक साथ में अपलोड करता है। अरे भाई, और बाद में फिर 1 महीने तक अपलोड नहीं करेगा, फिर इनमें से उठेगा, फिर एक साथ में एक दिन में 100 वीडियो। ये टेक्निक है, कभी करना चाहिए। कौन से टाइम पे सबसे ज्यादा ट्रैफिक रहती है? सैटरडे के टाइम पे ज्यादा रहती है, शाम के टाइम पे। किधर आप टारगेट करना चाहते हैं, पाकिस्तान में या इन द गल्फ कंट्री, यहाँ का टाइमिंग है। तो ये पूरी आर्ट है, दुनिया को आप साथ में दिखा रहे। और एक चीज, अगर आप सेम वीडियो सब पे डालेंगे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इमीडिएटली आपका ड्रॉप आएगा। यूट्यूब के ऊपर उनके पास लॉगरिदम्स है, उनका एल्गोरिदम्स कहता है आप अगर सिर्फ मेरे सोशल मीडिया पे डाले तो मैं उसको और बूस्ट दूंगा। तो मुझे तो सब जगह दिखाने का, तो मैं बोलूंगा भाई 10 प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम नंबर 1 सिर्फ फेसबुक पे चलाओ, ये नंबर 2 सिर्फ यूट्यूब पे चलाओ, ये नंबर 3 सिर्फ इंस्टाग्राम पे चलाओ, और बाकी सब पे चलाओ। तो हमको प्लानिंग करनी पड़ती है, नहीं तो वो आपको, अगर आप अपने सोशल मीडिया पे ऐड देते तो ज्यादा बूस्ट करेंगे अपने को। भाई जाकिर नाइक से तो ऐड मिलती ही नहीं, तो बूस्ट नहीं करेंगे।
تو پھر آپ کو دیکھنا چاہیے شریعتاً کون سا اچھا ہے, کیا کرنا چاہیے. ہمارا معیار ہے قرآن اور حدیث, کیا چیز صحیح ہے, تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہمیں ڈیسیجن لینا چاہیے. تو سوشل میڈیا کے اندر جو آپ دعویٰ کرتے, ہر سوشل میڈیا کا ایک اصول ہوتا ہے. فیس بک کا کیا اصول ہے, فیس بک کس چیز سے ناراض ہوتی ہے, ٹک ٹاک کس سے بھی ناراض نہیں, صرف چائنا گورنمنٹ کے خلاف میں بات کرو. تو چائنا گورنمنٹ کے خلاف بات کرنے کا تو فیس بک کا نو پرابلم, وہ آپ کو بوسٹ کریں گی. یوٹیوب پہ کا نو پرابلم, ٹک ٹاک پہ مت چلاؤ. لیکن افسوس کی بات ہے, لوگ ہمارے پاس کاپی رائٹ نے, ہمارا انڈیا سب جگہ پھیلاتے ہیں. تو ہم نہیں بھی چاہتے ٹک ٹاک پہ دینے کے لیے, باقی لوگ ڈالتے تو ایسا ہی بینڈ ہو جاتے. لیکن ہماری جو نیت ہونا چاہیے, اللہ کے جنت میں بننا چاہیے. ٹک ٹاک پہ دونوں پرابلم. تو سوشل میڈیا ہر کا الگ ٹیکنیک ہے. تو اگر آپ اچھے کیمرہ استعمال کریں گے تو آپ زیادہ کر سکتے. یہ لوگ کو غلط فہمی ہے, آپ چھوٹے چھوٹے لسٹ ہی بناؤ, چھوٹے چھوٹے ٹاک بناؤ تو ہی چلیں گا. یہ اکثر ہم دیکھتے ہیں, ان لوگ کو آپ 4 منٹ سے زیادہ چلاؤ مجھے یوٹیوب پر, تو لوگ دیکھیں گے نہیں. یہ عام لوگ کے لیے صحیح ہے. اب زیادہ دیکھیں, ارے بھائی آپ کامیڈینس کے شو دیکھو, 2 گھنٹے کے, ملین میں ویو. تو یہ بولنا بالکل غلط ہے. کچھ آپ یوٹیوبر کو دیکھو, وہ آدھے گھنٹہ بناتے, لوگ ایک دن میں 10 ملین. تو یہ بولنا کہ چھوٹے ویڈیو زیادہ دیکھے جاتے ہیں غلط ہے. اکثر ٹھیک ہے, اکثر بھی نہیں ہے, کوالٹی امپورٹنٹ ہے. میرا ایک عرب نے پوڈ کاسٹ کیا, سب سے لمبا پوڈ کاسٹ, 3.5 گھنٹے کا, ماشاء اللہ ویوز ملین میں. عرب نے میرے انگلش کا پوڈ کاسٹ اپنے عرب چینل پہ ڈالا, پہلا انگلش پوڈ کاسٹ 3.5 گھنٹے کا. میرے ڈبیٹ ہے 4 گھنٹے کے, 1 شاٹ, ملین ویوز ہے. تو یہ بولنا, لیکن ہاں اگر آپ کا بورنگ کنٹینٹ ہے تو 4 منٹ 4 گھنٹے سے اچھا ہے بھائی. 4 منٹ کے بعد ہوگا تو مے بی پیشنٹ اس کو آئی سی یو میں ڈالنے پڑے گا, ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنے پڑے گا. اب کی خراب کوالٹی ہے تو آپ سمجھ رہے نا. تو آپ کی کوالٹی کو اونچا کرو, انفارمیشن دو. آپ 3 گھنٹہ چلاؤ, لوگ دیکھیں گے. تو ایک غلط فہم ہے. لیکن کیونکہ آپ کی کوالٹی خراب ہے, آپ بولیں گے بھائی صاحب کوالٹی خراب ہے 2 منٹ دکھاؤ, آپ صحیح ہے. اس کا مطلب آپ کی کوالٹی 2 منٹ سے زیادہ سسٹین نہیں کر سکتی. آپ سمجھ رہے نا. تو یہ بولنا کہ 2 گھنٹے کی 5 منٹ کی, اکثر جائیں گے آپ کو کہاں سے ملا, نہیں ہم نے ریسرچ کیا, ہم ایکسپرٹ ہے ہمارے. ویری گڈ. آج میں کچھ طلبا سے, میں نام نہیں لوں گا, آ گئے تھے, میں دعوت دیتا ہوں 500 یونیورسٹی میں. 500, میں نے کہا پاکستان میں کتنے یونیورسٹی, ہزاروں ہے. صحیح, باقی لوگ بولتے ہیں ہزاروں ہے, دوسرا آدمی بولتا ہے رجسٹرڈ ہزاروں ہے. میں بولا بیٹا فارغ, شیخ گوگل کو پوچھو. تو شیخ گوگل مطلب گوگل کے, اور سب ماشاء اللہ بڑے بڑے تجار تھے, نام نہیں لوں گا, اور سب بڑے بڑے ماہر تھے, پاکستان کے بڑے بڑے دائی تھے. اور سب لوگ بولتے ہیں ہاں بھائی ہزاروں یونیورسٹی ہے. میں بولا ماشاء اللہ پاکستان میں ہزاروں یونیورسٹی. میں بولا بیٹا گوگل کرو, 240 سمتھنگ رجسٹرڈ یونیورسٹی انکلوڈنگ پرائیویٹ یونیورسٹی. تو میں نے ان کو بولا سہیلیت دی, پہلے دائی ہو بھائی, بڑائی مت مانو. بڑائی مانیں گے تو اللہ آپ کا ساتھ نہیں دے گا. کتنے لوگ میدان میں آ گئے, لاکھوں لوگ, 5 لاکھ لوگ. تو میں اجی صاحب سے بات کر رہا تھا, ہمارا سائنٹیفک میتھڈ ہے بھائی, آپ 1 ایکڑ کے اندر کرسی رکھیں گے تو 6 اسکوائر فٹ لگتا ہے, جو آئل بل کے ساتھ 10 اسکوائر فٹ. تو 1 ایکڑ میں 4,500 اسکوائر فٹ ہی ہے, 4,500 کرسیاں آئیں گی. اگر زیادہ کم آئل رکھا تو ٹھیک ہے 8,000. کوئی بولے گا یہ گراؤنڈ کے اندر لاکھوں کا مجمع تھا. میں بولا اگر آپ فرشتے گن سکتے الگ بات ہے, میں تو فرشتے گن نہیں سکتا. تو آپ جب دعوتی کام کرو پورا کریڈٹ اللہ کو ہی دو. مجھے پوچھا سوال, ذاکر بھائی آپ کی کیا خصوصیت ہے جو آپ سنتے؟ میں ہاذا من فضل ربی, صرف اللہ. کتنا فیصد؟ 100%. 100% میں ہکلاتا تھا بھائی. تو میں اگر ہکلا سکتا ہوں, دعوت دے سکتا ہوں, آپ کے پاس تو کوئی چانس ہی نہیں بولنے کا میں دعوت نہیں دے سکتا ہوں. برابر کہ نہیں؟ میں تو ہکلاتا تھا, آپ تو ہکلاتے نہیں ماشاء اللہ.
تو آپ بول ہی نہیں سکتے کہ میں دعویٰ نہیں کر سکتا ہوں, چانس ہی نہیں ہے. تو پھر ٹیکنالوجی پہ آتے, ہمیشہ جو بھی کریڈٹ اللہ کو دو. تو آج کی ٹیکنالوجی فاسٹ ہو رہی ہے. ابھی سوشل میڈیا نئی ٹیکنالوجی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس. اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس آج کے تاریخ میں سب سے اہم ہے. جس طریقے سے 15-20 سال پہلے اگر آپ کمپیوٹر نہیں جانتے تو آپ مارکیٹ کے اندر کمپٹیشن میں پیچھے ہو جائیں گے. آج ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا. اور مجھے یاد ہے جب میں ڈسکشن کرتا ہوں شریعہ کے بارے میں سعودی عربیہ کے جو ججز تھے, اور جو شریعہ ہم نے پڑھی ہے کہ ویڈیو ریکارڈنگ ایک اٹس ناٹ اے پرائمری ایویڈنس. مطلب ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ایک آدمی چوری کر رہا ہے تو ہاتھ نہیں کاٹ سکتے. چوری کر رہا مطلب تالا توڑا سب دیکھے آپ نے, کیونکہ اسلام میں آئی وٹنس چاہیے, آنکھ کی شہادت چاہیے انسان کی, کیمرہ کی نہیں. تو لوگ بولتے کیا ہو گیا یہ میں بات کروں جب میں جواب دیتا تھا 15 سال پہلے, میں بولا دیکھو بھائی, اللہ کا علم ہم سے زیادہ ہے. اگر شریعت کہتی نہیں تو کیوں ہو سکتا ہے کہ کل کوئی ویڈیو بنا سکتا ہے. ارے کیسا بنا سکتا ہے؟ میں ابھی نہیں, کل. آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے آپ ایزیلی کس کو بھی کاپی کر سکتے, پرائم منسٹر کو بلا سکتے, جو بولنے کو بلا سکتے آواز کے ساتھ. اس کو آپ لینگویج بھی چینج کر سکتے. تو ابھی اردو ڈبنگ کرنے والے ہیں الحمدللہ. میں انشاءاللہ میرے اردو لیکچر ابھی آئیں گے ڈبنگ کر کے ایک دم ماشاءاللہ میری آواز میں, فصیح اردو میں, فصیح نہیں میں چاہتا عام اردو, میری آواز کے ساتھ. ایک لیکچر ڈبنگ کیا تھا میں نے, بس اس کے بعد بند کر دیے, تو خوشی نہیں تھا. ابھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے وائس ریکگنیشن ایگزیکٹلی سیم, آپ ویڈیو بنا سکتے. ابھی جو میں خالی میرے دماغ سے جواب دیا تھا, کیونکہ قرآن ہمیشہ صحیح ہے, ٹیکنالوجی صحیح نہیں ہے. ہو سکتا ہے, کیا ہو سکتا ہے, پروف نہیں آپ کے پاس. میں بولا دیکھو بھائی, ہو سکتا ہے 10 سال لگے, 20 سال لگے, 50 سال لگے. ابھی ایون آرٹیفیشل انٹیلیجنس اگر آپ ماہر ہیں تو آپ پکڑے جا سکتے ہیں. ابھی کیوں اے آئی آ رہا ہے اس سے اونچا, اس کے ذریعے تو معلوم ہی نہیں پڑ سکتا ہے خلاص. تو ہماری شریعت اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ جانتے, ہم نہیں جانتے. ویڈیو ریکارڈنگ کی ناٹ بی اے پرائم, انسلری ہو سکتا ہے, مطلب سپورٹنگ ایویڈنس, بٹ صرف ویڈیو ریکارڈنگ شہادت کو نہیں, جو آنکھیں سے دیکھا جا سکتا ہے. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نظام ہے, شریعہ کا نظام ہے, جب لوگ اٹیک کرتے تو کس طریقے سے جواب دینا چاہیے. کوئی بھی جواب غیر مسلم پوچھا, آپ کو بولنا ہی نہیں چاہیے کیا یہ بیوقوف سوال ہے, کیونکہ قرآن مجید انکریج کرتا ہے سوال پوچھو, سوال پوچھو. قرآن مجید میں کالو 333 بار آتا ہے قرآن مجید میں, اور کل جواب دو 333 بار آتا ہے. یعنی قرآن مجید کوشچن آنسر بک ہے. اور مثال کے طور پہ اگر کوئی نان مسلم بیوقوف سوال پوچھتا ہے, آپ اپنے منطق سے اس کو پروف کرو غلط ہے. ابھی ٹائم بہت کم ہے تو ایک مثال دوں گا میں کس طریقے سے. میں جب دبئی, ہمارے جو بیسٹ کوشچن آنسر ہوتے ہیں بمبئی اور دبئی میں, کہ دبئی میں ماشاءاللہ دنیا بھر سے لوگ رہتے. تو ایک خاتون آتی ہے غیر مسلم, مجھے کوشچن پوچھتی, ذاکر بھائی آپ نے جو جواب دیا تھا خواتین کے بارے میں, اور خواتین کے بارے میں جب میں حجاب کی میں بات کرتا ہوں, آپ لوگ جانتے ہوئیں گے, میں ایک مثال دیتا ہوں کہ 2 ٹوئن سسٹر, 2 جڑوا بہن اگر رستے پہ چل رہے, ایک نے اسلامک حجاب پہنا ہے کمپلیٹ باڈی کورڈ ایکسیپٹ دا فیس اینڈ ریسٹ, اور ایک دوسری اس کی ٹوئن سسٹر جڑوا بہن ایک اسکرٹ پہنی ہے, منی اسکرٹ پہنی ہے, لو نیک پہنی ہے, ویسٹرن کپڑے پہنی ہے, اور رستے پہ چل رہی ہے کراچی کے, اور ایک لفنگا لڑکی کو چھیڑنا چاہتا ہے, تو کون سے لڑکی کو چھیڑے گا؟ اور جواب ہمیشہ یکساں کا ویسٹرن کپڑے پہننے والی. تو وہ لڑکی غیر مسلم تھی, وہ ریپیٹ کرتی, ڈاکٹر ذاکر نہیں, یو سیڈ سو اینڈ سو دیٹ یو ول ٹیچ دا گرل ویئرنگ دا ویسٹرن کلوز. آئی ٹیل یو, میں کہتی ہوں, میں انگلش میں ڈائریکٹ اردو میں بولوں گا, ٹائم لگ جائے گا. میں کہتی ہوں کہ وہ لڑکی کو چھیڑے گا کیونکہ جو حجاب میں ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کپڑے کے پیچھے کیا ہے. اور میری بیٹی آڈینس میں بیٹی پہلے ابا پھنس گئے.
تو میں اٹھ کے کہا کہ سسٹر آسکڈ اے ویری گڈ کوشچن. اس ٹائم الحمدللہ جواب تو اللہ نے دے دیا فوراً, ایسا نہیں کہ نہیں پتا تھا. بٹ پہلی بار مجھے زندگی میں بھی 25 سال لیکچر دینے کے بعد یا 20 سال کے بعد کون یہ سوال کر رہا ہے. میں سوچا بھی نہیں کوئی کرے گا, بیوقوف سوال ہے. میں کیا بولوں, شیطانی سوال ہے؟ نہیں بھائی, سوال ہے. لوگ جانتے ہیں کہ وہ غلط لاجک ہے, لیکن پروف کیسا کریں گے؟ تو میں نے اٹھ کے کہا, یہاں نہیں کہا کہ سسٹر آسکڈ اے گڈ کوشچن, نہیں, میں نے کہا دا سسٹر لاجک از ٹوٹلی رانگ. وہ جو کہہ رہی ہے وہ بالکل غلط ہے. مان لو وہ صحیح ہے, وہ میرے حساب سے غلط ہے, لیکن مان لو وہ بہن صحیح ہے. تو میں نے کہا, بہن آپ کیوں کپڑے پہنی ہیں؟ آپ بھی کپڑے نکالیں تو لوگ آپ کو چھیڑیں گے. آپ سمجھ رہے؟ آپ اگر کہتے ہیں کہ حجاب پہننے سے لوگ آپ کو چھیڑیں گے, جاننا چاہیں گے پیچھے کیا ہے, تو آپ کیوں کپڑے پہنے؟ آپ بھی کپڑے نکال کے چلیے. اس کو کہتے ہیں بیٹل آف وٹس. مطلب, اور میں کہتا ہوں کہ آپ کا یہ بے بنیاد ہے. تو پہلا میں نے کیویٹ ڈالا, مطلب آپ غلط ہے, کیونکہ شریعتاً غلط. آپ تھوڑی کہتے تو کہ عورت کو پہ کپڑے نکال کے چلو. تو میں کہتا ہوں کہ آپ کی لاجک غلط ہے. اگر آپ کی لاجک صحیح ہے, آپ خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے, آپ کو تو کپڑے نکال کے چلنا چاہیے. اتنی شرمندہ ہو گئی, چپکے سے نکل گئی, کیمرہ اس کو جا رہا تھا. ابھی یہ کوئی تفسیر میں آپ کو جواب نہیں ملے گا, یہ پیور منطق ہے. تو ڈیبیٹنگ از اے ڈفرینٹ آرٹ. ڈیبیٹنگ میں اپنے سب سے اچھے عالموں کو نہیں بھیجنا چاہیے, سب سے اچھے ڈیبیٹر کو بھیجو. علم ہونا چاہیے, بھلے اس کا علم 10% ہو, لیکن صحیح ہونا چاہیے. 10%, ایک 100% کا عالم ہے, اس کا فن تفسیر ہے یا نزول قرآن ہے, الحمدللہ وہ ماہر ہے اپنے فن میں, لیکن ڈیبیٹنگ الگ آرٹ ہے. میں نہیں کہتا ہوں ڈیبیٹنگ اس سے بہتر ہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں. ڈیبیٹنگ الگ فن ہے. تو ڈیبیٹ ہوتا ہے تو اس کو بھیجو جو ڈیبیٹنگ جانتا ہے. تو ڈیبیٹنگ الگ فن ہے. جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے, میں ذرا زیادہ وقت لے لیا اور میرا اپوائنٹمنٹ بھی ہے. تو ٹیکنالوجی کے اندر میری آپ لوگ سے التجا ہے, ریکویسٹ ہے کہ زیادہ وقت ڈالو اے آئی پہ, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ. اس کا استعمال کرو آپ کے پروڈکشن پہ. ابھی آپ کو دیکھنے کا ہے, مثال کے طور پہ یہ دیکھو, میں دیکھتا ہوں گرافک میں کتنا اچھا ہے. اگر داڑھی آپ دیکھیں گے بیک گراؤنڈ سے کٹی ہوئی ہے, مطلب یہ گرافک والا اتنا خاص نہیں ہے. آپ دیکھیں گے بڑے بڑے پوسٹر پہ, ابھی شیخ صاحب کا رہے میرے, آپ دیکھیں گے بیک گراؤنڈ کے اوپر جب آتا ہے نا, تو اچھا گرافک ہوتا ہے, تو اچھا گرافک ڈیزائنر کرے گا تو بہت ٹائم لگتا ہے. داڑھی صرف سیدھا کرنے کے لیے, تاکہ بیک گراؤنڈ سے ایسا نہ لگے چپکی ہوئی ہے, تو 4-5 گھنٹے نکل جاتے. آج کل یہ ہے بٹن دباؤ 2 سیکنڈ میں ڈن, 2 سیکنڈ میں. تو آج کل گرافک ڈیزائنر کی چھٹی ہو جائیں گی. تو آپ اے آئی کا استعمال کرو, کم خرچے میں آپ کورس کرو, کم خرچے میں آپ دعوت کو اور پھیلا سکتے. تو اے آئی پہ توجہ دیجیے. نیا اے آئی آ رہا ہے, اس پہ توجہ دیجیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی جو بھی ہے, جو بھی ایفرٹس ہے, جدوجہد سے قبول فرمائے. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں خصوصاً جامعۃ رشید کا, کہ ماشاءاللہ انہوں نے یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے, الحمدللہ وہ ایک نیا رخ کہہ سکتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں مطلب اب ٹیکنالوجی کا استعمال کرو تو آپ قرآن حدیث پہ ہو ہی نہیں سکتے. ایک داڑھی والا ہوگا تو بھائی انجینئر بن ہی نہیں سکتا ہے. ایک داڑھی والا ٹوپی والا ہوگا, ٹھکنے اوپر تو خلاص, وہ تو اچھا کوئی ریکارڈنگ کر ہی نہیں سکتا. میں دیکھتا ہوں ماشاءاللہ سب لوگ پروفیسر لوگ داڑھی کے ساتھ ٹھکنے کے, ماشاءاللہ. ہمارے ادارے میں فرض ہے, ہر مسلم, شریعت میں شریعت کے اندر ہمارے ائمہ نے کہا ہے کہ بھائی اٹ از, سم کہتے کہ فرض نے, چاروں ائمہ نے کہا ہے کہ اٹس ناٹ اے فرض, لیکن ہم ہمارے ادارے میں فرض کر سکتے ہیں نا. مستب کو بھی فرض کر سکتے ہیں ہم. ٹوپی پہننا فرض ہے, ہمارے ادارے میں فرض ہے. آپ کو صرف ڈھکنا ہی چاہیے. ٹوپی پہننا چاہیے, ڈھکنے کے اوپر داڑھی رکھنا, 1 فٹ نہیں رکھے تو کم از کم 1 سینٹی میٹر تو رکھو. داڑھی فرض ہے, ڈھکنے کے اوپر کچھ علماء کہتے ہیں فرض, اکثر کہتے ہیں فرض, اس پہ اختلاف میں نہیں جائیں گے, لیکن ہمارے ادارے میں تو فرض کر سکتے ہیں ہم.
ٹوپی پہنا تو کوئی بھی عالم نہیں کہتا فرض ہے، ہمارے ادارے میں فرض ہے. ٹائی سوٹ نہیں، ٹائی سوٹ صرف میں آتا ہوں کیمرہ کی وجہ سے، غیر مسلم دیکھتے متاثر کرنے کے میرا مقصد ہے. تو ہم اگر ٹیکنالوجی کا استعمال کریں، اور جیسے جامعہ رشید ماشاء اللہ، اور انڈیا میں بھی کچھ شروع ہو گئے مدرسے میں انگلش پڑھا رہے. پہلے انگلش میں تو جیسا کہ انگلش پڑھنا حرام ہے، بہت پرانی کی بات کر رہا ہوں میں. جس طریقے سے ٹیلی فون حرام تھا ابھی حلال ہو گیا، ویڈیوگرافی حرام تھا ابھی حلال ہو گیا. تو الحمدللہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ ہمارے مدارس میں بھی ابھی کافی ٹیکنالوجی کا استعمال ہو رہا ہے، اور یہ ضروری ہے. اور میری التجا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی جو اے آئی ہے وہ آج یہودی کے ہاتھ میں پوری. آپ چیٹ جی ٹی پی سے پوچھیے کہ یہ یوکرین اور رشیا کی وار کیا ہے، بولیں گے او یوکرین اتنا معصوم ہے، رشیا ظالم ہے، بلا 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 بلا. آپ پوچھیں گے یہ غازہ فلسطین اور اسرائیل کیا ہے، نہیں دس از اے کمپلیکیٹڈ کوشچن، کمپلیکیٹڈ ہے وہ، تو آپ کو اس سے معلوم پڑنا چاہیے. دونوں یہ وہ فیڈ کرتے ہیں، وہ کنٹرول کر رہے ہیں. آپ الگورتھم پوچھیں گے ایسے وداؤٹ اینی ریسٹرکشن، وہ بولیں گے سب سے بہترین مذہب کون سا، تو بولیں گے اسلام. توحید پہ کون اسلام، لیکن وہ سب چینج کر سکتے ہیں لوگ. آپ اے آئی کے اندر جو بھی آپ چاہے چینج کر سکتے ہیں. تو ہم اگر ٹیکنالوجی کے ماہر بنیں گے اور انویسٹ کریں گے اس کے اندر، ٹیکنالوجی جو اے آئی کے جو سائنٹسٹ ہوتے ان کی تنخواہ بہت ہائی ہوتی ہے. تو دنیا کے بیسٹ سائنٹسٹ ان نے خرید لیے 300 سے زیادہ، بہت سالوں پہلے. بہت بڑا بجٹ ہے. ہاں اللہ نے ہم کو دیے بلیک گولڈ، لیکن ہم استعمال نہیں کرے صحیح طریقے سے. اگر دعوتی میدان میں صحیح طریقے سے استعمال کرے، اے آئی کا استعمال کرے اور اس کو اور ایک اونچے لیول پہ لے کے جائیں گے تو انشاءاللہ ہمیں اور ثواب ملے گا. اور میں نے زیادہ وقت لیا، 1 گھنٹے کے اوپر ہو گیا، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جامعہ رشید اور غزالی یونیورسٹی کو اور اونچے معیار پہ لے کے جائے. اور انشاءاللہ جو بھی ان کے بانی ہیں اور جو بھی استاد ہے، جو بھی مشائخ ہے، انشاءاللہ یہ آپ کے لیے ثواب جاریہ ہے. کیونکہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد 3 چیز صرف واپس آتی ہے: جو علم آپ نے پھیلایا، جو دولت آپ نے خرچہ کی، اور جو آپ کے اچھے صالح بچے آپ کے لیے دعا کرتے. تو علم جو آپ پھیلا رہے، اور انشاءاللہ ثواب جاری آگے کی جو پیڑھیاں اس کا استعمال کریں گے. انشاءاللہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب مسلمانوں کو انشاءاللہ جنت فردوس میں اٹھائے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کا طویل خطاب. یہ ڈاکٹر صاحب نے ماشاءاللہ اس محفل کے جو وقت اس کا طے تھا اس کے مطابق مختصر خطاب تھا یہ، ورنہ 3-3 4-4 گھنٹے خطاب یہاں پہ لائیو ہوتا رہا ہے. تو ابھی مختصر کچھ کویسچن آنسر، 1-2 کویسچن آنسرز ہم لیں گے. ہمارے ساتھ مائک پہ موجود ہیں ہماری کلیت الشریعہ کے ساتھی مولانا افضل خان صاحب سے میں گزارش کروں گا 1 کویسچن وہ بھی کریں گے، تو وہ بھی پلیز مائک پہ آ جائیں. اور 1 کویسچن جو ساتھی مائک پہ ابھی موجود ہیں، پلیز اپنا نام، تعارف اور کویسچن کیجیے گا. السلام علیکم، میرا نام محمد نصر اللہ ہے اور میڈیکل ڈاکٹر ہوں، اور کرنٹلی جامعہ رشید کے کلیت الشریعہ ڈپارٹمنٹ کے 3rd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. میرا کویسچن ہیومن ایولیوشن سے متعلق ہے کہ اگر ہم دعوت سرکلز میں دیکھیں تو اس میں 3-4 قسم کی اپروچز ہمیں نظر آتی ہیں اس کویشچن کو ایڈریس کرنے کے لیے. ایک تو ماڈرن متجدد اپروچ ہے جو آیات اور قرآن مجید کو کھینچ تان کر ان کے اندر ہم آہنگی ظاہر کرتے ہیں. دوسری سائنٹیفک ریفیوٹیشن والی اپروچ ہے، اور تیسری فلسافیکل اپروچ ہے، یعنی میتھڈولوجیکل نیچرلزم والی. تو آپ سے آپ کو اوپینین جانا تھا کہ ان میں سے افیکٹو آپ کس کو جانتے ہیں؟ کیونکہ سائنٹیفک اپروچ پہ بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ ان میں مائنورٹی اوپینین لیا جاتا ہے سائنٹسٹ کا، جبکہ کنسنسس ان کا ایولیوشن کے ہونے پر ہے. اگر اسلام پہ مائنورٹی اوپینین کو لے کے اعتراض کیا جائے تو ہم نہیں لیتے. بھائی کا بہت اہم سوال ہے کہ جو ایولیوشن کے بارے میں جس ڈارون تھیوری ہے کہ ہم انسان بندر سے آئے
اور یہ قرآن مجید کے خلاف ہے. تو بھائی صاحب پوچھ رہے تھے کہ 3 طریقے ہوتے اس کو اپروچ کریں. ایک لوگ جو ایولیوشن کو پورا صحیح مانتے اور گھما پھرا کے بولتے بھائی ٹھیک ہے قرآن سے ٹکراتا نہیں. اور دوسرا طریقہ ہے فلاسفیکل بات کرنا. اور تیسرا سائنٹیفک ایویڈنس کو جو سائنٹسٹ کہتے اس کو دوسرا ایویڈنس دینا اور پروف کرنا کہ یہ سائنٹسٹ غلط ہے اور قرآن صحیح ہے. 3 اپروچ ہے. میں مانتا ہوں آخری اپروچ میں کہ میرے نزدیک کیونکہ ہیومن بینگز ایوالوڈ فرام ایپ از ناٹ اے سائنٹیفک فیکٹ اکارڈنگ ٹو می. یہ سائنٹیفک فیکٹ نہیں ہے, یہ ہائپوتھیسس ہے میرے نزدیک. میں جانتا ہوں کہ ابھی پہلے تو بہت کم سائنٹسٹ, کچھ دور تھا کہ زیادہ سائنٹسٹ مانتے تھے, ڈارون میں بعد میں کم ہو گئے, پھر بڑے اوپر نیچے ہوتے رہتا ہے. لیکن آج کی تاریخ میں بھی پہلے ایسا تھا کہ اکثر اگر آپ پوچھیں گے 1 to 1 تو اکثر اگری نہیں کرتے تھے. میں چند سال پہلے کی بات کروں, لیکن ابھی آپ کریں گے, لاسٹ جو میں نے سروے کیا تھا تو جو لوگ مانتے ہیں کہ ڈارونس تھیوری صحیح ہے اور قرآن سے نہیں ٹکراتی ہے, اور وہ شروع میں کرتے نہیں ٹکراتی, اینڈ میں بولتے ہمیں صرف ایک چیز پہ اعتراض ہے کہ ہم بندر سے نہیں بنے. وہی تو بات پہ ڈسکشن ہو رہا ہے. تو پورا گھماتے 1 گھنٹے کا لیکچر دیتے ڈارون تھیوری صحیح ہے, اور آخری میں بولتے ہوئے سب چیز صحیح لیکن ہم بندر سے نہیں بنے. میں نے بولا بھائی صاحب پہلے بولو نا یہ. اور بہت سے لوگ میرے دوست ہیں, دائی ہے, میں ان سے بولتا ہوں آپ پہلے بولو ہمیں کوئی اعتراض ہے, شروع میں تقدیر کے بولو ہم بندر سے نہیں بنے, پھر آپ ڈارون تھیوری کو سپورٹ کرو. ڈارون تھیوری کی کئی چیز صحیح ہے کہ ایوری لیونگ کریچر از میڈ فرام واٹر. قرآن میں کہتا ہے, قرآن میں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30 میں لکھا ہے اولم یری الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا وجعلنا من الماء کل شیء افلا یؤمنون وجعلنا من الماء, ہم نے سب چیز پانی سے بنائی. تو ڈارون تھیوری کی کئی چیز صحیح ہے, لیکن بنیادی چیز تو صحیح نہیں بھائی. بنیادی چیز تو مندر سے نہیں بنے بھائی. تو اس کے اوپر جو آرگیومنٹ ہے اس پہ کاؤنٹر آرگیومنٹ بن کے کافی, میرے پہلے آنسر جو آپ دیکھیں گے 96 کا اولڈ آنسر تھا, میرے دعویٰ ٹریننگ کا ریفائنڈ آنسر ہے, لیکن اینڈ سے میں نہیں مانتا ہوں کہ مندر سے بنے, کیونکہ وہ بنیادی قرآن کے خلاف ہے. آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے نہیں, وہ پہلے وہ جن نے بولے کہ پہلے لوگ تھے تو پہلے بھی تھے بندر, یہ سب فلاسفیکل نہیں. قرآن ہے, حدیث ہے. ابھی تک کہ یہ کہنا کہ ہم یہ ڈارون تھیوری 100% صحیح ہے غلط ہے. آپ ذرا ریسرچ کرو, خالی جاؤ USA میں کتنے لوگ ڈارون کو مانتے, 25% سے زیادہ نہیں مانتے. 25% ماشاء اللہ, 10% بھی مانے تو تمہیں قرآن کو, 100% بھی مانے تو میں چھوڑوں گا قرآن کو. تو 25% بہت ہے. نو ڈاکٹر یو آؤٹ ڈیٹڈ. ارے بھائی میں ڈاکٹر ہوں, تم انجینئر ہے بھائی, یہ میرا فیلڈ ہے. تو آپ آ کے بولتے میں انجینئر ہوں, میں یہ بتاتا ہوں, اور بڑا ڈائلاگ مارتے. مطلب آپ USA کے نا, آپ گوگل کرو, USA میں 25% ابھی بھی مانتے کہ بندر سے نہیں بنے. مسلمان کو چھوڑو, چپ. تو اپنے لیکچر میں بولتے ہیں آپ مسلمان بھڑکو مت, ہم کو ماننا چاہیے ڈارون تھیوری میں, ڈارون تھیوری صحیح ہے, یہ جو باقی جائے آپ کو بیوقوف بنا رہے, بلا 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 بلا. آج دنیا ترقی کر چکی ہے, جھوٹ بول رہے. پورے اسٹیٹسٹک رکھو نا دنیا کے سامنے. تو بہت سے لوگ بولتے ذاکر بھائی وہ شیخ نے کیا جواب دیا, وہ شیخ کا جواب کیسا ہے. میں بولا غلط ہے, میں نہیں مانتا ہوں. اور وہ بولیں گے بھی بھائی وہ کچھ دائی غلط ہے, ڈاکٹر نائک غلط ہے. میں تو کس کا نام لیتا نہیں, کون خراب ہے. تو میرے نزدیک ابھی بھی جو قرآن کی آیت ہے وہ بالکل ہمیں ویسا ہی لینا چاہیے. ہم مندر سے نہیں بنے, ابھی تک اسٹیبلش فیکٹ نہیں. ہاں کچھ ملتے جاتے اوپر نیچے. ڈارون بگ بینگ اسٹیبلش ہے, لیکن کس طریقے سے بگ بینگ ہوا اس میں ڈفرینسز ہے. تو قرآن کی جو آیت ہے سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30 کی, کہ کائنات ایک تھی, وہ ابھی تک کے بگ بینگ کے 100% کریکٹ تھی. وہ بگ بینگ میں یہ پتا چلے گا کتنے بلین ایئرس پہلے تھی, وہ الگ بات ہے. تو قرآن میں کہا نہیں لکھا کتنے بلین ایئرس پہلے آدم علیہ السلام تھے. وہ بائبل سے ٹکرائیں گا. بائبل کے اندر لکھا آدم علیہ السلام
6,000 साल से थोड़े कम थे, समझे ना? तो प्रॉब्लम है फिर। हमारे पास ऑलरेडी मिल चुके फॉसिल जो मिले तो बाइबल से टकराती है, बिल्कुल से। डार्विन से आप देखेंगे फॉसिल्स हमें मिले 10 मिलियन ईयर्स पहले। कुरान में कहा डेट नहीं लिखा गया। तो जो बाइबल से मिलती है कुछ चीज मिलती है, कुछ चीज नहीं मिलती है। और कुरान और हदीस में लिखा है कि बल्लिगोने वाला आया, एक आयत भी पेश करो। और आप नसारा और यहूदी की किताबों को अगर टकराते नहीं तो इस्तेमाल कर सकते, टकराते नहीं तो इजाजत है। तो जब भी कोई भी दूसरी किताब, मजहबी किताब मिलेंगी, जो एक जमाने में हम कहते हैं कि इंजील वही है, लेकिन ये बाइबल इंजील नहीं है, ये बाइबल है इंसान की लिखी हुई, इंजील नहीं है। तो ये बाइबल में से जो चीज कुरान से मिलती है हमें कोई एतराज नहीं मानने के लिए कि अल्लाह का कलाम है। जो टकराती है वो बिल्कुल नहीं मानेंगे। जो नहीं टकराती है सच भी हो सकती, गलत भी हो सकती, ये उसूल है शरिया का। तो जहां तक कि डार्विन थ्योरी है, वी अप्रोच साइंटिफिक। और अब मेरा लेटेस्ट आंसर, लेटेस्ट मतलब अभी तो पुराना हो गया, जो लास्ट क्योंकि हर साल अपडेट करना मुश्किल है, 2016 में किया था। तो मेरा आंसर जो देखेंगे, जो पुराने वीडियोस में है वो डिफरेंट है, और नए वीडियोस में उसमें न्यू एविडेंस है। इंशाल्लाह भी नया रिसर्च करके और एक नया आंसर होना चाहिए। लेकिन ये बिल्कुल बेबुनियाद है, हमें कुरान की आयत और हदीस पे पूरा यकीन है जो सही है, और बहुत सी चीज़ें हमें पता चलती बाद में। होप द आंसर द क्वेश्चन। जी अगला सवाल। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अबू बकर है। मैंने इससे पहले बैचलर ऑफ साइंस इन अकाउंटिंग एंड फाइनेंस किया है और अभी जामिअत रशीद कुलियत शरिया साल सोम का तालिब इल्म हूँ। मेरा सवाल ये है कि मॉडर्न फ़िलासफ़ी में जिस हम देखते हैं कि जब क्लर्जीमैनशिप से लोग बाहर निकले और स्केप्टिसिज्म के बारे में सोचना शुरू किया, जब इस चीज़ को उन्होंने सोचना शुरू किया तब उन्होंने दुनिया में तरक्की शुरू की है। और हमारे, जिस तरह कि आपने अभी थोड़ी देर पहले टेक्नोलॉजी की इतनी ज़्यादा अहमियत का बयान की है, हम लोग अभी तक उसी चीज़ से फंसे हैं। और सेकेंडली, जबकि हमारे इस्लाम में बहुत सारी थॉट्स ऐसी होती हैं जो प्री डिटर्मिन्ड होती हैं, तो पहले से प्री डिटर्मिन्ड थॉट्स को ले के मैं एक तख्लीकी जहन कैसे रख सकता हूँ। और चूँकि हमारे यहाँ अभी तक ऐसी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन नहीं हुई, जब वो इनोवेशन नहीं हुई तो मैं जो भी कोई नया इक़दाम उठाने जाता हूँ या कदम उठाने जाता हूँ, उसके बारे में पहले से याद जाता है कि फ़लाँ चीज़ हराम है, फ़लाँ चीज़ हराम है, फ़लाँ चीज़ हराम है। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम दुनिया में तरक्की कैसे करेंगे? भाई साहब का अच्छा सवाल है। वो कह रहे कि जब हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हम देखते हैं कि किसी तरक्की करते, लेकिन जब नई जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते फतवे लगते हराम है, सही है, नहीं है, गलत है। अगर आप देखेंगे साइंटिफिक हिस्ट्री को, जो 8th सेंचुरी, 9th सेंचुरी, 8वीं सदी, 9वीं सदी, वेस्टर्नर्स कहते थे डार्क एजेस, मतलब अंधेरा का दौर। 8th सेंचुरी, 9th सेंचुरी हिस्ट्री कौन कहते? यूरोपियन कहते हैं कि डार्क एजेस, अंधेरे का दौर। लेकिन अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो मुसलमान चोटी पे थे, और इस पर तकरीर दिया मैंने। 8वीं सदी, 9वीं सदी में जब वेस्टर्नर्स कहते थे डार्क एजेस, हम दुनिया में तरक्की नहीं कर रहे, उस टाइम अगर आपको साइंस के बारे में साइंटिस्ट बनना है तो आपको अरबी जानना फर्ज होता था। तो कई गैर मुस्लिम साइंस की तहकीक करने के लिए अरबी सीखते थे। और आप अगर जाएंगे और मेरी पूरी तकरीर सुनेंगे तो फादर ऑफ केमिस्ट्री, हु इज द फादर ऑफ केमिस्ट्री? कौन है? गेबर, वेस्टर्न नाम जाबिर है, जाबिर इब्न हय्यान। उसने ये जो अल्कोहल है, ये अल्कोहल लफ्ज किधर से है? अल्कोहल जो शराब, अल्कोहल OH किधर से है? अरबी लफ्ज से अलगुल। ट्रिग्नोमेट्री को इसने इजाद किया? मुसलमान। आप देखेंगे इब्न सीना, एविसिना, इब्न सीना, मेडिकल बुक, राजी, लिस्ट आपको मिलेंगे 8वीं, 9वीं, 10वीं सदी में जो हमारे साइंटिस्ट थे। मेडिकल स्मॉल पॉक्स का इजाद किसने किया? ट्रीटमेंट किसने किया? बुक्स, कानून, डॉक्टर के लिए कानून की 2 वॉल्यूम जो थे वो आपको पढ़ना ही चाहिए डॉक्टर बनने के लिए। लेकिन अभी क्या हो गया? हम तरक्की नहीं करें। क्यों? पहले हम कुरान और हदीस के करीब थे। जब कुरान और हदीस के करीब थे हम दुनिया के चोटी पे थे, तादाद में कम थे हम। अभी तादाद में तो ज्यादा है हम, 25%, 2 बिलियन। झाग की तरह, अल्लाह के रसूल कहते झाग की तरह। क्या फायदा?
लोग झपटने के लिए ठहरे, क्योंकि हम कुरान और हदीस को दूर जाए। जितना दूर जाएंगे उतना हम दुनिया में भी नीचे जाएंगे। तो अगर हम कुरान पे और रिसर्च करें और वो उल्मा की बात माने जो सही है बनिस्बत हराम है हराम सबूत होना चाहिए, हम शरिया को फॉलो करना चाहिए, जो उल्मा फतवा देते उसे मानना चाहिए। लेकिन कोई भी सही उल्मा कभी भी टेक्नोलॉजी से आपको रोकेगा नहीं। सही उल्मा कभी नहीं रोकेगा। अगर कुछ गलत है रोकेगा, रिबा गलत है, रिबा के बिना धंधा नहीं करते तो बेवकूफ लोग जो बोलते हैं। जितने टॉप 500 वर्ल्ड की कंपनी ऑल आर डेट फ्री है, टॉप कंपनीज। तो जो हर एक फन में अलग आलम है। आज की तारीख में इस्लामिक इकोनॉमिक्स में नंबर 1 है मुफ्ती तकी उस्मानी, नंबर 1 दुनिया में। आपके वो इस्लामिक इकोनॉमिक्स के माहिर है। और हामिद हसन जिसने मैंने कहा था उनका इंतकाल हो गया, उनने कायम की थी इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। मैं माशाल्लाह उनके बहुत करीब था, काफ़ी घंटे गुजारे इस्लामिक इकोनॉमी में बात करने। माशाल्लाह मुफ्ती तकी उस्मानी के साथ भी मैंने काफ़ी वक्त गुजारे। ये लोग इस्लामिक इकोनॉमी माहिर है। अभी कोई दूसरा फतवा बोलेगा ये हराम हराम, अरे भाई आपके पास है कोई दलील? और हनफी फिक जो है इस्लामिक इकोनॉमिक्स में बेस्ट फिक है। जो हनफी उलमा ने जो किए तहकीक इन इस्लामिक इकोनॉमिक्स, इसलिए मुफ्ती तकी उस्मानी की इज्जत सब जगह है दुनिया में। इवन सऊदी जाएंगे तो इज्जत है, क्योंकि हनफी फिक ये सच है भाई। मैं कभी डरता नहीं सच, क्यों मैं इनको प्रेस किया, चारों अम्मा की इज्जत करता हूं मैं। तो हमें ये देखना चाहिए। लेकिन एक बात मैं कहूँ क्या नहीं हूँ कि पाकिस्तान में और इस्लामिक केवल होना चाहिए। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब है इधर, लेकिन मलेशिया में अभी मलेशिया कंपटीशन नहीं हो रहा, नहीं तो आप बोले वापिस से वीडियो वायरल हो जाएगा। नहीं, लेकिन मलेशिया पाकिस्तान का कोई इतराज नहीं लेगा। इंडिया पाकिस्तान में इतराज होता है तो मलेशिया का बोल सकता हूँ ना मुफ्ती साहब। मलेशिया में जो प्रैक्टिकल इस्लामिक बैंकिंग है बहुत अच्छी है। वहाँ नंबर 2 शेख दाऊद बकर वो नंबर 2 आते वो मलेशिया में। लेकिन प्रैक्टिकल इस्लामिक बैंकिंग जो मलेशिया में वो और आम है। यहाँ मैं पूछ रहा था, कौन कह रहा था 23%, कौन इस्लामिक बैंकर कह रहा था कि 23%, वो भी अच्छी बात है, 23% ऑफ द बैंकिंग इज इस्लामिक बैंकिंग। मलेशिया में और ज़्यादा तादाद है। हालांकि मलेशिया में 63% मुसलमान है, तो वहाँ कम होना चाहिए ना। वहाँ गैर मुस्लिम भी इस्लामिक बैंकिंग करते। तो यहाँ मुसलमान 95-97% मुस्लिम है पाकिस्तान में। तो यहाँ क्यों? उल्मा आपके पास है, टेक्नोलॉजी है इस्लामिक बैंकिंग की, तो क्यों? तो खाना का गड़बड़ है ना। तो हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स जो नहीं जानते बोलते अरे इस्लामिक बैंकिंग कन्वेंशनल बैंकिंग ऐसा है, चाहिए यहाँ से खाओ एक है। तो मैं बोला भाई आपको इल्म में तो क्यों बात करते भाई? मुझसे बोलते और वो क्या समझते कि मैं हाँ मिलाऊंगा, क्योंकि जाकिर को समझ साइंटिफिक है, सूट बूट टाई वाला। बोलते ये तो इस्लामिक बैंकिंग बकवास है। मैंने कौन बोलता है? तो मैं जब आवाज़ खोलेगा तो उधर डर जाते। मैं बोला भाई आपको नहीं पता तो क्यों मुँह खोल रहे भाई? क्या आपने पढ़ी इस्लामिक इकोनॉमिक्स? नहीं पढ़ी तो क्यों बोल रहे? क्यों अपने आप को जहन्नम में डाल रहे? क्या आप मुफ्ती है क्या? हाँ बोलो, मुझे समझता नहीं, जायज़ है। खाली हाँ ये अलग बात है क्या बहुत से लोग इस्लामिक बैंकिंग के नाम पे मुसलमान को बेवकूफ़ बनाते, वो सही है। लेकिन देयर इज समथिंग लाइक इस्लामिक बैंकिंग रूलिंग है। तो आप लोग, अगर मुझे पता है इज्जत बहुत है मुफ्ती तकी उस्मानी की है माशाल्लाह, लेकिन आप लोग सपोर्ट कीजिए। अभी अगर 25% बोले तो यहाँ 25%, यहाँ से ज़्यादा परसेंट हो जाएगा इस्लामिक बैंकिंग का। मैं तो बेस्ट बोलता हूँ भाई, लोन लो ही मत, बेस्ट है। ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी। लोन लेने का तो इस्लामिक बैंक से लो, अगर मजबूरी है तो। लोन नहीं लेना बेस्ट है, मजबूरी है तो इस्लामिक बैंक से लो। तो इस तरीके से एक एक पहलू पे अगर हम तवज्जो दें और पूरा माशरा एक होगा, और अगर टेक्नोलॉजी बढ़ती है तो क्या करना चाहिए आपको? आपको सपोर्ट के लिए आप अगर शुरू करते हैं तो आप बड़ी मिसाल के तौर पे मुझे नया जवाब मिलता है। मैं हमेशा कोई भी देता हूँ तो देखो इस्लाम का उसूल है कि अगर
ایک عالم فتوا دیتا ہے, اگر وہ صحیح ہے تو اسے 2 ثواب, غلط ہے تو بھی 1 ثواب. عالم عام آدمی نہیں. ابھی عالم کے مطلب ہر فن میں الگ الگ عالم ہے. حدیث کا عالم محدث ہے, تفسیر کا عالم مفسر ہے, تو عالم. تو مجھے اگر کوئی ایسا جواب ملا جو نیا جواب ملا تو میں کیا کرتا ہوں, آئی گو انڈر دی امبریلا آف این عالم. وہ آئی تھنک میں اس سے پوچھتا ہوں میں صحیح ہے کیا, ہاں صحیح. تو مجھے ایک سرٹیفکیٹ مل گیا, ٹھیک سرٹیفکیٹ دیتے نہیں, مطلب میں پوچھا ہوں 2-3 عالم سے جو میرے نزدیک کھائے ہے, تو میں جواب دینے لگتا ہوں. تو میں کوئی بھی, ہاں میں کیا کر سکتا ہوں, ایک عالم کا جواب لے سکتا ہوں, لاجیکل دکھاؤں, وہ ٹھیک ہے. وہ دائی کا کام کیا ہے, عالم سے سیکھے, اسے پیلیٹیبل ہضم کرائے عام پبلک کو. اسلامک بینکنگ کے اگر عالم لوگ جو مشہور ہے, جس کو فیضل ایوارڈ ملا ہے, میں ان کو جانتا ہوں, انڈین ہے, دو انڈین کو فیضل ایوارڈ ملا ہے, کنگ فیصل ایوارڈ فار اسلامک بینکنگ. ایک ہے چھاپرا, عمر چھاپرا, اور ایک انڈیا کے آئی تھنک شیخ نظام الدین. وہ جب میرے تقریر سنے اسلامک بینکنگ کے, ڈاکٹر ذاکر یو آر سو اسٹرکٹ, ان کو فیصل ایوارڈ ملا, مجھے نہیں ملا, اس کے مجھے الگ ملا, توحید و اسلام. تو میں میری لیکچر دیا, بھائی صحیح ہے کیا, بولتی ہو ٹو اسٹرکٹ. میں نے یہ نہیں پوچھا میں اسٹرکٹ کیوں ہوں, میں نے یہ پوچھا کہ میں نے صحیح ہے کیا. تو بولتا ہے بھائی یو آر لاجیکل, یو آر ٹرو, بٹ یو آر ٹو اسٹرکٹ. میرا سوال ہے کہ میں نے لیکچر دیا ہوں اسلامک بینکنگ پہ, برابر, اس میں کچھ غلطیاں کیا, بولو. بولتے آپ بہت اسٹرکٹ ہے. میں اسٹرکٹ ہونا غلط بات ہو رہی, میں تو کہتا ہوں میں فنڈامنٹلسٹ ہوں نا, میں فنڈامنٹل کو پورے جی جان سے فالو کرتا ہوں. تو اگر آپ اس فن کے عالم نہیں ہیں تو آپ کا فرض ہوتا ہے کہ آپ عالم سے پوچھو. تو آپ کو ٹیکنالوجی پہ جانے کا ہے تو ایسے عالم سے پوچھو جو لوگ ان کی عزت کرتے ہیں, ان سے بات کرو, ان کو فتویٰ ظاہر کرنے تو کیا الاؤڈ ہے, سیف, ہاں کہ نہیں. تو یہ بولنا کہ سارے علماء آپ کو ٹیکنالوجی روکتے ہیں, یہ بالکل غلط ہے. آپ کدھر ہندوستان میں جاؤ, پاکستان میں جاؤ, ماشاءاللہ اچھے علماء آپ کے پاس ہے. آپ سعودی میں جاؤ, کچھ نہیں پرہیز کریں, بولیں کرو لیکن مجھ سے فتویٰ مت لو. یہ بھی حکمت ہے, کرو لیکن مجھ سے فتویٰ مت لو. کیونکہ فتویٰ الگ ہوتا ہے, تقویٰ الگ ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے بھائی ضروری ہے, تو ہمارے مقاصد شریعہ میں الاؤڈ ہے, فتویٰ تو نہیں سکتے, لیکن کرو مطلب عالم نے آپ کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے, آپ اس سے فتویٰ مت لو. آپ سمجھے نا. تو کچھ ایسے پیچیدہ سوال ہوتے ہیں دعوتی میدان میں, تو آپ کو ضروری ہے کہ جو اس فن کا ماہر ہے, میڈیکل کچھ کیا تو ایسے عالم سے پوچھو جو میڈیکل ڈاکٹر بھی ہے اور شریعہ بھی جانتا ہے. آپ سمجھے. تو آپ اگر شروع کریں گے تو ان کو کانفیڈنس میں لو. ہو سکتا ہے وہ آپ کو 2-3 رائے بولیں گے, اس کی بات مان لو. میں بھی آپ کا 100% 80% تو کام ہو جائے گا نا. مجھے 100% کرنے کا, 80% تو کرو. تو اس طریقے سے ہمیں ساتھ میں لے کے چلنا تھے. انشاءاللہ اللہ آپ کے ساتھ ہوگا. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. یہ آخری سوال ہے, اور استاذ الحدیث جامعۃ الرشید حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب, آخری سوال اپنا پلیز. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعوت کے حوالے سے تو علمی اور فنی معلومات کافی آ گئی, اس حوالے سے میں مزید کچھ سوال نہیں کر سکوں گا. صرف اتنی بات کہہ سکوں گا کہ جیسے کہ فقہ میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے صرف ان مسائل کا حل نہیں بتایا جو اس وقت میں موجود تھے, بلکہ ان مسائل کا حل بھی بتایا جو مستقبل میں سینکڑوں ہزاروں سال بعد آنے والے تھے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے دعوت کے حوالے سے وہ مسائل بھی بتا دیا جو سینکڑوں سال بعد آنے والے ہیں. تو میں کہوں گا کہ یہ دعوت کے میدان کے امام ابو حنیفہ ہے, اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. باقی میرا سوال اس مجمع کے حوالے سے کچھ تھوڑی سی گزارش یہ ہے کہ علماء کا مجمع ہے, تو اب علماء کے حوالے سے کچھ ہدایات اگر ارشاد فرمائے کہ علماء عوام کے ساتھ جو ڈیلنگ رکھے وہ کس طریقے سے رکھے, اس کے آداب کیا ہو, آپس میں جو علماء کے اختلافات ہیں جو تا قیامت رہیں گے اس حوالے سے ان کا رویہ کیا ہو. اور تیسرا یہ کہ اسٹیٹ اور حکومت کے حوالے سے علماء کیسا کردار ادا کرے, ان کی ذمہ داری کیا بنتی ہے. ان تینوں حوالوں سے اگر آپ مختصر سے کچھ تجاویز ارشاد فرمائے تو بہت فائدے کے باعث ہوگا. استاد جی نے جو فرمائے, شیخ نے یہ کہا کہ میں ابو حنیفہ ہوں دعوتی میدان میں, یہ میں بالکل صحیح نہیں مانتا ہوں. میں ان کا 0.001% بھی نہیں ہوں. آپ نے محمد میں کہہ دی تو انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا, لیکن میں سمجھ رہا ہوں جو علماء جو پاسٹ کے تھے, ابو حنیفہ, امام
शाफी, इमाम इब्न हम्बल, इमाम मालिक, may Allah be merciful with all, रहीमुल्लाह, वो तो उनका दर्जा ज़रा कुछ और ही है. जिस तरह की शेख दीदात ने मुझे कहा दीदात प्लस, वो तो मुझे हिम्मत अफजाई के लिए कहा. दीदात का मयार दीदात है, दीदात प्लस कहा तो इंशाल्लाह सवाब मिलेगा, लेकिन मैं दीदात प्लस हूँ तो आप जज़ाकल्लाह, अल्लाह को ज़्यादा खैर दे. लेकिन मैं उनका 0.001% भी नहीं हूँ. जहाँ तक आपके सवाल है कि उल्मा आपस का कैसा रवैया रहना चाहिए, मैं वो सही इंसान नहीं हूँ, लेकिन मैं तजुर्बे से कह सकता हूँ, क्योंकि मैं तो अपने आप को आलिम तो नहीं कहता हूँ क्या कुरान या आई मे बी एक्सपीरियंस्ड इन कंपैरेटिव रिलीजन. तक़ादुर वाली अध्ययन में ठीक है, मेरा ज़रा ज़्यादा मुताल्ला है, लेकिन मैंने कई चीज़ नहीं कही. जो दावत का जो टॉपिक था ना, कोई कहेगा जाकिर मैंने तो 1% भी बात नहीं की, तकरीर कर लिया, सही है. दावती मैदान का जो एक मास्टर की दावती मैदान की है सूरह अल इमरान सूरा नंबर 3 आयत नंबर 64. कुल या अहल किताब, को अहले किताब से तालव इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है. सबसे पहली बात क्या है? अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम एक अल्लाह की इबादत करें. मतलब नुश्रिका भी चाहिए हूँ कि हम आपस में किसी को शरीक न करें. नुश्रिका भी चाहिए हूँ. वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह, हम आपस में किसी को माबूद न बनाए. और अगर कोई नहीं माने तो कहो कि मैं मुस्लिम हूँ, कौल इन्नी मिनल मुस्लिमीन. तो इसके आयत के शुरू में है कुल या अहल किताब, कहो अहले किताब से, यहूद और नसारा से, कि दावती मैदान में आपस में उस बात की तरफ आए जो आप और हम में यकसा है. तो ये मास्टर की है कि यकसानियत की बात करो, इख्तिलाफ की मत. लेकिन कई बार अगर कुरान मजीद में कहा गया या नबी, अल्लाह के रसूल को मुखातिब किया है, लेकिन उसका जो हुक्म है वो सारी उम्मत के लिए. तो डिपेंड्स किस तरीके से आयत नाजिल होती है. तो ये खुसूसन मुखातिब है अहले किताब से, यहूद नसारा से. लेकिन ब्रॉडर वे में आप कोई भी गैर मुसलमान से इस्तेमाल कर सकते, चाहे हिंदू हो. तालव इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, एक्सटेंशन बाय रूल. तो हिंदू किताब से भी. तो पहली बार जब मैं तकरीर की हिंदुइज्म और इस्लाम में यकसानियत, फतवे लग गए. मैं दुबई में लेक्चर दे रहा था तो मेरे खिलाफ पैम्फलेट काफिर काफिर का. मैं क्या हो गया भाई, लेक्चर तो सुने नहीं, हो ही नहीं सकता है. अरे भाई लेक्चर को सुनो, अगर मैं कोई शरीयत के उसूल को तोड़ा, मैंने घरबान पकड़ो और लेक्चर खत्म हो, माशाअल्लाह क्या तकरीर है माशाअल्लाह, तो मौजू देख के आप फतवे. तो ये एक्सटेंशन वाइज आप कोई भी गैर मुस्लिम के से इस तरह. मैं और एक दर्जा आगे जाता हूं. ये आयत अब मुसलमान जो गैर फिरके उस पर भी इस्तेमाल हो सकती. तालव इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, आओ हम उस बात की तरह जो आप और हम में यकसा है. तो जो भी अच्छे आलिम हैं, और माशाअल्लाह मैं जैसा मैंने कहा 2 दिन पहले, मैं कई उलमा से मैं सीखा हूँ. हनफी उलमा से, शाफी उलमा से, हम्बली, मालकी से भी. मालकी तो बहुत कम होते हैं. मालकी उलमा से भी सीखा हूँ मैं आलिम ने उनकी सीखा हूँ, घंटों घंटे दिन महीनों माशाअल्लाह. तो बोलते ना मैं यूनिवर्सिटी से फारिग नहीं हूँ, लेकिन आलिम के छत्र छाया में माशाअल्लाह. तो इसीलिए माशाअल्लाह की मदद है, उनकी दुआ है. तो आप देखेंगे ये जितने भी सेक्ट है या फिरके है, उनमें 95% सेम है. जब 95% सेम है, ये 5% पे क्यों झगड़ा? इसके अंदर 2% का फर्क हो, इसमें 3, इसमें 4. और देखा जाओ तो हाथ का मानना चाहिए. कोई बोलेगा सीने पे, कोई बोलेगा ठीक है, हदीस में आता है. लेकिन कोई ये नहीं कहता है कि हाथ ऊपर बांधेंगे तो नमाज नहीं होगी. जो बोलते हैं हाथ ऊपर बांधना चाहिए, हाथ नीचे बांधे नमाज नहीं होगी. तो कोई कहेगा कि मैं रिसर्च किया हूं, हाथ सीने पे डालना अफजल है, ठीक है. कोई बोलता है सीने पे डालना. वो डिफरेंस पहले मैं हमेशा समझता था कि डिफरेंस क्यों है सही हदीस और ज़ईफ़ हदीस में. जब मैं शुरू किया, जब मैं हदीस पढ़ने लगा, तो ये बात सही नहीं है. उसका मतलब का ये आलिम जानता नहीं हदीस सही और नहीं होने की डिफरेंस से बहुत कम है. अक्सर डिफरेंस है उसूल. हदीस का उसूल क्या है, फिक का उसूल क्या है. कभी कभी 7 लेवल उसूल है फिक के, किसके 9 हैं, किसके 10 हैं.
सबसे टॉप पे सब कॉमन है, सबसे हाईएस्ट है सब फिक का कुरान, कोई भी हनफी, शाफी, हम्बली, मलकी, जाफी, कुरान। नंबर टू हदीस। हाँ हदीस। नहीं, मुतवातिर हदीस, हदीस के दर्जे, हदीस में मुतवातिर हदीस सब में सेम। नंबर 1 कुरान, नंबर 2 मुतवातिर हदीस। जो मुतवातिर हदीस है उसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। तो अक्सर जब मेजर प्रॉब्लम में उसूल से में, मैं एक मिसाल दूंगा उसूल बात करने के पहले। अगर एक फॉर्मूला है मैथमेटिक्स में 5 + 6 इंटू ब्रैकेट मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइड बाय 2 इंटू ब्रैकेट 5 - 2, आंसर क्या है? कैसा सॉल्व करेंगे हम? बॉड मास। आपने सुने मेरा लेक्चर? बस अभी ज़हन में आया। माशाल्लाह, जैसे कि आपको इल्हाम होता है, हमें भी होता है। माशाल्लाह, इल्हाम की बात आ गई। मैंने तकरीर किया था, अभी पॉडकास्ट किया था, तो पॉडकास्ट के बाद मेरे बेटे ने बोला, अब्बा आपने क्या किया? क्या कहा मैंने? तो इल्हाम में अल्लाह की तरफ से मदद आती, मैंने गलती से क्या, अल्लाह के रसूल की तरफ से मदद आती। और मैं, होता है ना ऑफ द टंग, क्या कहते हैं, पकड़ते जुबान पे चलना जी, जबान पे चलना, नहीं जबान पे चलना आम है, सबकत लिसानी, स्लिप ऑफ द लिसान, करेक्ट, तो स्लिप ऑफ द टंग। तो मेरे बेटे बोला, माशाल्लाह अब्बा किसने पकड़ा नहीं अभी तक के, 5 मिलियन लोग ने देख लिया, किसने पकड़ा नहीं? कोई भी बोलेगा स्लिप ऑफ द टंग है। इल्हाम तो अल्लाह की तरफ से आता है ना, तो अभी उर्दू में, और उर्दू में ज्यादा स्लिप ऑफ द टंग होता है। तो मैंने कहा कि मुझे जवाब पता नहीं, अल्लाह की मदद आती, अल्लाह के रसूल की मदद है, मैंने अल्लाह के बदले अल्लाह के रसूल कह दिया। तो उसके ऊपर सोशल मीडिया में कल से जंग चढ़ गई, पाकिस्तान में तो आम है ना पकड़ना, तो उसके ऊपर डिबेट शुरू। अभी मैं इतने बार तकरीर करता हूं, अगर ऐसी कोई मिस्टेक निकालता है जानबूझ के, बिल्कुल गलत है। क्यों? वो बाकी लेक्चर देख चुका है मेरे, कि कभी मैंने कहा, अगर 10 बार मैंने कहा कि अल्लाह की मदद, तो एक बार अल्लाह के रसूल बोल दिया मैंने, तो क़यामत आ गई। उसको पकड़ के कोई भी बड़ा आलिम कभी भी ऐसा नहीं कहेगा, कभी भी नहीं करेगा। ये छोटे लोग हैं जो फेम चाहते कि मैं जाकिर नाइक की गलती नहीं कर, मैं कहाँ कहता हूँ कि मैं 100% सही हूँ, गलती को निकाले। अरे ऐसा कहा। जहां तक इख्तिलाफ का सवाल है, मेरा उसूल क्या है, जब इख्तिलाफ होता है, और मैं जब अंग्रेजी में तकरीर करता था ना, अल्हम्दुलिल्लाह 100% सब फिरके के मेरे साथ थे, सब शिया हो बरेलवी हो, सब फिरके साथ थे। बाद में बंबई के पुलिस कमिश्नर ने कहा, मैं तुमसे नाराज हूं। क्यों नाराज है? आपको उर्दू में तकरीर करना। क्यों? आम मुसलमान, सब मुसलमान अंग्रेजी नहीं जानते, तो नहीं, मैं तुमसे नाराज हूं। तो उसको खुश करने के लिए उर्दू में तकरीर करना शुरू किया, गलतियों के साथ। बाद में पीस टी हुआ तो और शुरू किया। उसके बाद फतवे आने लगे, जाकिर काफिर है। क्या उर्दू में बात करना काफिर है? अंग्रेजी में वही चीज अंग्रेजी में बोला तो बोलते सुनने का तो डॉक्टर जाकिर नाइक को सुनो, क्योंकि कंपटीशन नहीं है। समझ रहे हैं आप ना? मैं तो इंग्लिश में बात करता हूँ, डॉक्टर नाइक को सुनो। जहां उर्दू में बात करने लगा, अरे उर्दू तकरीर में ज्यादा पब्लिक आ रहे, अंग्रेजी तकरीर में 5 लाख, उर्दू तकरीर में 10 लाख। तो जाकिर काफिर, उठाए बनता है, कॉमन है। मैंने कभी भी किसका जवाब नहीं दिया। मेरा क्या उसूल है, व्हेन पीपल थ्रो स्टोन दैट यू, अगर कोई आप पे पत्थर फेंकता है, अपने आप को उतना ऊंचा करो पत्थर आप तक पहुंचे नहीं। दूसरा, अगर कोई आप पे ईंट फेंकता है, ईंट को लो और अपना घर बनाओ। तो मैंने कहा, हमारे कॉन्फ्रेंस बड़े होते और सब कॉन्फ्रेंस अपने अपने जमात के, हम लोग तो मैं तो मुसलमान हूं, और जब मुसलमान बोलते बाकी, अरे डॉक्टर साहब आप ऐसा कैसा कहते हैं? मैंने बोला, कहाँ लिखा है कुरान में? मैंने, जाकिर भाई आप तो हमारे हैं, आपको तो मैं तो डंके की चोट पे बोलता हूँ, मैं तो मुस्लिम हूँ। लेकिन अगर कोई अपने आप को देवबंदी बोलता है, देवबंद से फारग है, अच्छी बात है। कोई मदनी बोलता है, ये जायज है।
اس میں کوئی تفرق نہیں. آپ مدینہ سے فارغ ہے مدنی بولتے ہیں, آپ دیوبند سے فارغ ہے دیوبندی بولے اس کو لگتا ہے, مدنی بولے نہیں لگتا. کیوں؟ یہ تو ڈبل سٹینڈرڈ ہو گیا نا. مدنی بولنا جائز ہے, دیوبندی بولنا جائز نہیں. کیوں ڈبل سٹینڈرڈ؟ تو اگر کوئی مدرسے سے فارغ ہے اور مدنی کی لقب سے کہتا ہے کہ میں یہ ہوں, میں قاسمی ہوں, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن ہم مسلم ہیں. قال اننی من المسلمین 14 بار لکھا ہے, قال اننی من المسلمین, قال اننی من المسلمین. اور آیت کو بھی تعالی ولا کلمۃ قال اننی من المسلمین سے ختم ہوتی ہے. کہو کہ میں مسلم ہوں. مسلم کہاں نہیں لکھا ہے کہ یہ کہو, دیوبندی کہو یا تبلیغی کہو, جماعت اسلامی کہو, اہل حدیث کہو یا سلفی کہو. ان کہتا ہے تو مجھے اعتراض نہیں. میں نہیں کہتا ہوں غلط ہے. یہاں پہ مجھے بولنا چاہتے ثبوت پیش کرو, آپ بولتے مجھے اعتراض نہیں. میں نہیں بولتا حرام بول رہے. تو میں نے کیا کیا, جب ہمارا جلسہ ہوتا ہے تو ہم تو ماشاء اللہ آؤ, تو لوگ بولنے ارے وہ مفتی تمہارے خلاف پبلک میں بات کرتا ہے, تم اس کو بلاتے. تو میں کہا میرے دوست سے, میں قرآن میں کہاں لکھے ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف بات کی تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے؟ کہاں لکھے؟ تو بولتا نہیں. کوئی حدیث میں لکھے ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف بات کی تو جنت نہیں جائیں گے؟ تو میں تھوڑی کچھ حرام کر رہا ہوں. آپ اللہ اور اللہ کے رسول کے فیور میں بات کرو, آپ میرے اسٹیج پہ آ سکتے ہیں, میرا اصول ہے. اس کے بعد وہ اسٹیج پہ آئے, میرے اسٹیج سے مجھے گالی, نو پرابلم. پھر وہ میرے دوست بن جاتا ہے, وہ ذاکر بھائی کیا مہان ہے ماشاء. یعنی میں پالیٹکس میں کھڑے نہیں ہوتا, میں پالیٹکس نہیں کرتا ہوں. تو اصول ہے کہ آپ اللہ اور اللہ کی رضامندی کے لیے کرو. یہ جتنے بھی ہے لوگ کیا کرتے, اپنے آپ کو ہمیشہ میں ہی صحیح. تو کوئی فتویٰ دیتے, میں کیا بولتا ہوں, میں بھی صحیح, میں ہی صحیح, آئی ایم اونلی رائٹ. میں بولتا ہوں میں بھی صحیح, آئی ایم آلسو رائٹ. دونوں میں فرق ہے. تو یہ جو بولتے ہیں میں ہی صحیح, یعنی میں بولوں گا دعوت ایسا ہی کرنا چاہیے, آپ کو بائبل میمورائز کرنا چاہیے, نہیں تو جہنم میں. ارے کیا یہ ایک طریقہ ہے. ضروری تو نہیں آپ دعوت کرنے کے لیے آپ کو بائبل یاد کرنا چاہیے. ایک طریقہ ہے. آپ نہیں کر کے پھر بھی دعوت دے سکتے ہیں کہ ہر آدمی جو داعی بائبل کرے. ایک طریقہ ہے. نہیں, بائبل کو کوٹ کرنا حرام ہے. وہ پھر ہم کو اس کو رپلائی کرنے پڑتا ہے, تو ہم کو بھی حدیث پڑھنے پڑتا ہے, رپلائی کرتے ہیں. تو اختلاف چھوٹی چھوٹی بات پہ ہونا ہی نہیں چاہیے. اگر آپ ریسرچ کیے, اسی لیے مجھے ڈاکٹر اسار احمد صاحب وہ آئے تھے ماشاء اللہ ہمارے تھے. میرے والد تھے شافی, تو پہلے شافی سے ہم نے سیکھی نماز, بعد میں حنفی کے ماشاء اللہ علماء سے کیے, پھر سلفی کیے, پھر ملکی کے, سب کے ماشاء اللہ. تو مجھے تو پورا آل راؤنڈر ہے ماشاء اللہ. اور ابھی بھی ملتے رہتا ہوں, سب لوگ کی عزت کرتا ہوں, اپنے اپنے جگہ ہے. تو ڈاکٹر اسار احمد صاحب جب مجھے ملے تو میں نماز پڑھتے دیکھا ان کو, تو رفعتین کر رہے تھے. میں نے ڈاکٹر صاحب آپ رفعتین کر رہے؟ بولتے ہاں بیٹا کیوں؟ بولتے لیکن آپ حنفی ہیں. بولتے ہیں میں تو حنفی ہوں, میں فقہ میں ایکسپرٹ نہیں ہوں. ہاں میں حنفی ہوں, جو ماں باپ سکھائے میں حنفی ہوں, لیکن کچھ چیز پہ تحقیق کی, تو اس پہ میں تحقیق پوچھی تو مجھے اطمینان ہے, لیکن میں باہر فتویٰ نہیں دوں گا. ٹھیک ہے, اس کو بولتے بڑپن. اس کا مطلب تھوڑی کیا میں وہ صحیح تو سب لوگ ویسا ہی کرے, ان کے تحقیق ہے. تو یہ بڑپن ہونا چاہیے اپنے میں. اس کو تو ارے ڈاکٹر ایسا رفعتین کرتے, مطلب بٹ ان نے تھوڑی کہا کہ میں ہی صحیح ہوں. یہ بھی ایک طریقہ ہے, دونوں طریقے صحیح ہے. یہ میرے نزدیک افضل ہے. ٹھیک ہے, اس کے نزدیک ہاتھ رکھنا افضل ہے. کوئی حدیث میں تو نہیں کہ ہاتھ نیچے رکھو تو نماز دیں گی, اب رفعت نہیں نماز دیں گی. ٹھیک ہے, افضلات کی بات ہے بھائی. اگر 1000 پوائنٹ میں کس کو 2 پوائنٹ زیادہ 2 پوائنٹ کم, تو بھی آپ سب 90 کے اوپر ہی ہے نا بھائی. نماز تو پڑھو پہلے, نماز نہیں پڑھیں گے اور ڈسکشن کریں گے بھائی رفعت نہیں کرنا چاہیے نہیں. نماز پڑھو, مسجد میں پڑھو, اس پہ ڈسکشن کرو نا. میں تو سمجھتا ہوں مسجد میں پڑھی, اس کے اندر اختلاف ہے کہ فرض عین ہے کہ فرض کفایہ ہے, اس پہ ڈسکشن نہیں کروں گا. لیکن اور قریب لے کے جو اللہ کے نا, تو جب اختلاف ہو رہا ہے ہمیں اختلاف کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے. اور وہ اگر گالی دیتا ہے دینے تو کیا فرق پڑتا ہے. اپنے آپ کو اتنا اونچا بناؤ. آج کی تاریخ میں سب سے مشہور انسان کون ہے دنیا میں؟ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج کی تاریخ میں سب سے مشہور انسان پورے دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے زیادہ دشمن کس کے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ صحیح بات ہے. قرآن کی آیت ہے کہ ہم ایک دشمن رکھیں گے رسول کے لیے. قرآن کی آیت ہے بھائی. تو میں کہتا ہوں ارون شوری, تو قرآن کو صحیح ثابت کر رہا ہے.
اور بھڑک جاتا ہے. کیوں؟ قرآن میں لکھے نا تیرے بارے میں. اگر سب دشمن بولیں گے 1 سال کے لیے کوئی بھی اللہ کے رسول کا دشمن ہے تو قرآن غلط. قرآن کو غلط ثابت کرنا بہت آسان ہے. سب لوگ دشمن مل کے بولے 1 سال تک ہم قرآن کو اٹیک نہیں کریں گے, ہم اللہ کے رسول کو اٹیک نہیں کریں گے, تو قرآن غلط ثابت ہو جائے گا. ہاں کہ نہیں؟ یہ اوپن چیلنج ہے اللہ کا. اللہ نے جب کہا ابو لہب وہ جلیں گے آگ میں, وہ اللہ کے رسول جھوٹ بولتے تھے, اللہ کے رسول کے خلاف جھوٹ بولتے تھے. اس نے کیا بولا؟ سفید کالا, کالا سفید, اتنے جھوٹ بولتے تھے. جب یہ آیت نازل ہوئی ان کو صرف یہ کہنا چاہیے کہ میں مسلم ہوں, یا جھوٹ موٹ بولنا چاہتا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور قرآن غلط ثابت ہو جاتا تھا. ایک دم ایزی, لاکھ جھوٹ بولے اور ایک جھوٹ بولو, لیکن نہیں بولے کیونکہ اللہ جانتے. اگر قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ یہود کبھی بھی موت کی دعوت نہیں دیں گے اپنے آپ کو, کہ موت سے وہ محبت نہیں کرتے. آج کے یہود سب ایک آدھ کی بات نہیں ہو رہی, ایوریج. میں بولتا ہوں سب یہود ایک ساتھ میں ہو جاؤ اور بولو ہم موت کے لیے تیار ہیں, ممکن ہی نہیں ہے. تو قرآن میں ایسے فالسیفیکیشن ٹیسٹ, میں تقریر دیا ہوں کیا قرآن اللہ کا کلام میں, اس میں کیٹیگری ہے فالسیفیکیشن ٹیسٹ. آپ کو قرآن کو غلط ثابت کرنا ہے, اللہ نے آپ کو چیلنج دیا ہے. ایک سورہ پیش کرو مثال کے طور پہ, من مثلی, سورہ بقرہ نمبر 2 آیت نمبر 23 اور 24. تو فالسیفیکیشن ٹیسٹ. تو اسی طریقے سے ہم کیا کرنا چاہیے, کوئی اگر خلاف بات کرتا ہے آپ کو جواب دینے کا ہے, جواب دو لیکن نام مت لو, اس کا نام مت لو, نام لینے کی ضرورت نہیں. اگر کوئی آپ کو الزام لگا آپ کو کلیریفائی کرنے کا, نام مت لو. وہ نام لیں گے تو آپ 2 بولیں گے تو 4 گالی دیں گے, اور 5 گالی تو چلتے رہے گا. اگر آپ کو مثال کے طور پہ, میں تو ابھی میرے بیٹے نے مجھے وہ انٹرویو کے فوراً بولے 2 دن بعد, ابا مسٹیک ہو گئی. میں تو دیکھا ہی نہیں انٹرویو, سنا ہی نہیں, دیا ابا آپ نے غلطی کی ادھر. میں نے غلطی کیا, ابھی اس کو تھوڑی بولوں گا نکال کے صحیح کر. ہم لوگ ایڈیٹرس چیک کرتے, تو کس نے پکڑا نہیں, میرے بیٹے نے بولا ابھی ہو سکتا ہے 2 ہفتے بعد کس نے پکڑا, پکڑ کے اس کو کھینچ تان کر رہا ہے. تو کوئی بھی انسان جس کے پاس علم ہے, جو ڈاکٹر ذاکر نائک کی کیسٹ سنا ہے, وہ جانتا ہے. تو جہاں تک کہ جتنا بھی تناؤ ہے تو کوشش کرو کہ آپ آپس میں گفتگو کریں, اور جو یکساں اس کے اوپر جو آپ کو لگتا ہے بھائی بہت خلاف ہے, تو اس موضوع کو سائڈ پہ رکھو. اس موضوع کو چھیڑنے کی ضرورت ہی نہیں. میں نہیں کہتا ہوں کہ مانو ان میں, آپ اپنے حق پہ رہو, لیکن حکمت سے. میں ماشاءاللہ سب لوگ کے اس میں جاتا ہوں, انڈیا میں ماشاءاللہ کئی جماعتیں ہیں, کئی ہے, اور پھر کیا ہوتا ہے سب لوگ سمجھتے ڈاکٹر ذاکر نائک میرا ہے, تو ڈاکٹر ذاکر نائک اچھا. میں آپ دیکھیں گے اللہ کے رسول, اگر آپ پڑھیں گے صحابہ, ہر صحابہ سمجھتا تھا کہ اللہ کے رسول سب سے قریب میرے ہے, ہر صحابہ. میں تو ویسا ہوں نہیں, لیکن جب آپ دعوتی کام کریں گے اور یہ چھوٹے چھوٹے چیز کو پیچھے رکھیں گے, اللہ آپ کی اتنی عزت اوپر بڑھائے گا, اللہ آپ کی عزت بڑھائے گا, اور اللہ محبت بھی بڑھائے گا. یہ جو بھی آپ دیکھو, میں تو مقرر تھا نہیں, میں عالم بھی نہیں ہوں, یہ ھذا من فضل ربی, اللہ کی محبت ہے. اللہ دل میں محبت ڈالتا ہے. یہ تو خواب میں بھی 25 لوگ نہیں سن سکتے تھے. تو ہمیں خلوصاً صرف اللہ کے لیے اگر کریں گے, ہمارا مین ایم آبجیکٹو ہونا چاہیے اللہ کی رضامندی. آپ کا یہ واحد آبجیکٹو رہے گا اللہ کی رضامندی, تو انشاءاللہ اور ذرا حکمت سے آپ کام لیں گے تو یہ فرقہ بندی ابھی میرے حساب سے کم ہو رہی ہے. پہلے جب میں بچپن سے تھا تو بہت گالی گلوچ ہوتا تھا, ابھی کم ہو رہی ہے. تو علماء بھی اب حکمت سے کام لے رہے ماشاءاللہ, ایک ہی پلیٹ فارم پہ آ رہے. ایک پلیٹ فارم پہ آنا نہیں کہ ہم 100% مانتے, ٹھیک ہے 95% صحیح میں, اس میں ضروری تھوڑی. تو جو لوگ شدت پسند ہے, تو اللہ کو نہیں پسند کہ آپ شدت پسند, لا تغلو فی دینکم, کہ آپ ایک دم شدت پسند مت رہو. تو اگر یہ اصول فالو کریں تو انشاءاللہ جو درار بیچ میں سے نکل جائیں گی. جہاں تک آخری سوال ہے کہ گورنمنٹ کو, دیکھو گورنمنٹ کو جب آپ کہتے ہیں تو ایک چیز ہے گورنمنٹ الگ ہے, دعوت گورنمنٹ کو بھی دعوت دے سکتے ہیں یا اصلاح کر سکتے ہیں, لیکن کچھ اصول ہوتے ہیں. عام طور کے اوپر عام طور پہ صحیح نہیں کہ آپ گورنمنٹ کو پبلک میں ٹوکیں. عام طور پہ حکمت ہے کہ آپ پیار سے کریں. ایک گورنمنٹ حکومت ہے,
उसके पास पावर है, अरे वो गवर्नमेंट ऐसी है वैसी है वैसी है ऐसी है वैसी है। ये इस्लामिक तरीका नहीं है। इस्लामिक तरीका है कि जो आलिम है गवर्नमेंट के टॉप से मिले, टॉप से नहीं तो सेकंड से मिले, थर्ड से मिले, वन टू वन डिस्कशन। क्योंकि पब्लिक में कोई टोकेगा तो रिएक्शन शैतान आ जाता है। और कुरान की आयत है सूरह फुसिलत सूरह नंबर 41 आयत नंबर 34, अगर कोई ईविल करता है आपके खिलाफ, गलत करता है, तो अल्लाह ताला फरमाते ईविल का जवाब आप अच्छे तरीके से दो, अच्छा सलूक करो ताकि वो दुश्मन आपका दोस्त बने। तो मैंने कहता हूं कि गवर्नमेंट तो आपकी दोस्त, दुश्मन तो नहीं है। तो हमें क्या करना चाहिए, जो लोग गवर्नमेंट के करीब है, हो सकता है कि ये आलिम बहुत आलिम है लेकिन गवर्नमेंट के इतना करीब नहीं, ये आलिम अच्छा है ठीक है लेकिन गवर्नमेंट करीब है, तो उनको बोलो बोलने के लिए। लेकिन फिर अगर वो आलिम बोला मैंने नहीं बोला तो फिर वापिस से दरार आती है। तो अगर सब एक ग्रुप बनाएंगे और गवर्नमेंट को अच्छी नीयत से देंगे, मेरे हिसाब से गवर्नमेंट मानेंगे। मेरा उसूल क्या है, जहां डेमोक्रेसी है गवर्नमेंट को अपनी सीट की फिक्र है, बराबर। तो जितना अलाउड है शरिया में उतना आप तारीफ कर सकते हैं, जितना अलाउड है, ज्यादा भी नहीं करने का, तारीफ करो। जो अगर 10 काम गवर्नमेंट 100 काम कर रही है, 20 एकदम टॉप, 20 एवरेज, 60 गलत, आप वो 60 को लेके डायलॉग मारते, अरे 20 जो अच्छे काम करे उसके ऊपर बोलो स्टेज पे, देर गवर्नमेंट ऐसा अच्छे काम करे, फिर जाके कान में जाके बोलो बात ये भी करो ना, तो बनेगा अच्छा आदमी, मैं मेरी तारीफ कर रहा है, मैं मेरी वोट बैंक बढ़ रही है, समझे ना। उनको वोट बैंक की फिक्र, अपने को फिक्र है आखिरत की। मैं जब पॉलिटिशियन से मिलता हूँ मैं मतलब डोंट गो फॉर द सीट, इफ यू वांट अ सीट टेक योर सीट इन जन्ना। अगर आपको कुर्सी पसंद है जन्नत की कुर्सी के पीछे भागो भाई। एक होता है कि 1-to-1 दावा देना, 1-to-1 दावा बेस्ट है, आप कमरे में अकेले, लेकिन हेड ऑफ स्टेट का अकेला बहुत कम बार होता है। अल्लाह ने मुझे तौफीक दिए, टॉप हेड ऑफ स्टेट आधा घंटा 2 घंटा 5 घंटा डिस्कशन की। अकेले में कौन नहीं रहता तो कुछ भी बोल सकते, कहाँ 2 लोग साथ में आपने बोले अरे एहसान गलत हो, इमेजिन वो मजे में आपने बोले अरे आपके देश में शराब है, शराब हराम है, आयत नंबर विद दलील, जैसे मुफ्ती साहब कहते दलील के साथ, चैप्टर 5 वर्स नंबर 90, या लदीना आमनू इन्नमल खम्रु मैसरू, वो तो बोलेगा भाई इसको आउट करो, अंदर करो इसको। तो हिकमत ये होता है क्या, ओ यू आर डूइंग वेरी गुड वर्क, आप ये अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छा एक अगर इसको तो प्यार से बोलेंगे तो मानेगा। तो इस्लाम का उसूल है कि जो हुक्मरान है हिकमत से काम करो, लेकिन आपकी नियत क्या होना चाहिए इंपॉर्टेंट। नियत है कि आपको टिकट देंगे तो मैं तो बोले टिकट लेते और जो बोले वो फॉलो करते, ये भी गलत है। मुझे तो हर पार्टी की ऑफर है इंडिया में, बीजेपी ने भी ऑफर की मुझे ताकि मैं हमारे पार्टी से लड़ो। मैं बोला क्यों, मैं जन्नत में लेके जा रहे, लेकिन इस्लाम में अलाउड नहीं, इस्लाम में अलाउड है, लेकिन मैं दावत का काम करने दो ना। कितने लोग, भाई पार्टी का नाम नहीं लेना चाहता हूं मैं, बीजेपी ने भी ली, खलास ना भी, और क्या आपको चाहिए। और जब मैं हिजरत की तो मोदी ने एक आदमी भेजा मेरे पास बात करने के लिए, मांडोली पता है, मांडोली हमारे बम्बई की जबान में मतलब कॉम्प्रोमाइज करेंगे आ जाएंगे। तो मैं बोला भाई आपको जो भी चाहिए, मैं हिंदुस्तानी हूं, मेरा 2 उसूल है, आप कुछ मुझे ऐसी चीज मत करो जो शरीयत के खिलाफ है और मुझे आपके पैसे की जरूरत है, ये 2 चीज के अलावा जो करने का मैं करूंगा आपके लिए। आप ऐसी चीज बोलेंगे जो शरीयत के खिलाफ है, मैं नहीं करूंगा। कुरान और हदीस से नहीं टकराना चाहिए, उससे नहीं टकराते, जो बोलो मैं करूंगा, मैं इंडियन हूं और मुझे आपके पैसे की जरूरत नहीं। तो हमें हिकमत से किस तरीके से बात करना चाहिए इंपॉर्टेंट। तो हुक्मरान से भी अगर खुसूसन चाहे वो मुस्लिम है या गैर मुस्लिम, और मुस्लिम है तो और आपको शरिया फॉलो करना चाहिए, तो किस तरीके से आप एडवांटेज लेते हैं। लेकिन जब आप बात करते हैं तो दिमाग में ये रखो कि आप कर रहे सिर्फ अल्लाह की रजामंदी के लिए। मैं ये बोल रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं बोलूंगा तो सीट मिल जाएंगी, सीट मिली तो डेंजरस है सच्ची। अगर वो सही शरीयत की हुकूमत है तो नो प्रॉब्लम, शरीयत की हुकूमत नहीं तो बहुत डेंजर है।
तो आप प्यार से बात करो, 20 जो अच्छे काम करते उसके ऊपर बात करो, और हिकमत से इंशाअल्लाह आपको तब्दीली दिखेंगी, पूरी नहीं दिखेंगी, थोड़ी तो दिखेंगी। तो इस्लाम के उसूल है कि अननेसेसरी आप फितना मत पैदा करो। एक होता है मैार जो बहुत निकल जाता है, जिस तरीके से बांग्लादेश में हुआ। बांग्लादेश में क्या हुआ तो सालों साल तक 90% वोट से जीते। अगर 90% वोट से जीते तो होता था कि बांग्लादेश में उलमा का कत्ल कर रहे, उलमा को जेल में डाल रहे। हम दुआ करते कि बांग्लादेश में या वेस्ट पाकिस्तान में इंशाअल्लाह सही हुकूमत आए, और हम दुआ करते हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में हुकूमत आए इंशाअल्लाह। होप द आंसर द क्वेश्चन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह आलमीन। तशरीफ़ रखें सब हज़रात। और ये जो आखिरी सवाल का जवाब था डॉक्टर साहब का, मुझे ऐसा लग रहा था कि पिछले 10-15 सालों से जिस तरह हम हज़रत उस्ताद साहब से जो जवाब सुनते रहे कि ज़ुबान डॉक्टर साहब की है, अल्फाज हज़रत उस्ताद साहब ही के हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त मुआफ़क़त नज़र आई। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सवालात हम एंड करेंगे बिकॉज की टाइम हमारा शॉर्ट है। गवर्नर साहब का पैगाम आया, मैं बयान नहीं करूँगा। अब सोच ये रहा हूँ कि हमारे इस सेशन को कौन क्लोज़ करेगा। पहले सेशन को तो आपने क्लोज़ कर दिया, इस सेशन को अगर आप क्लोज़ करें 1 मिनट में आके तो बहुत अच्छा होगा। उसके बाद हम दुआ करा लेंगे इंशाअल्लाह। बारकल्लाह। गवर्नर सिंध जनाब कामरान खान टिसोरी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक दफ़ा फिर मैं आप सबका ख़ास तौर पे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का, उनके बेटे तारिक भाई का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, और गवर्नर हाउस आमद पर हमारे मीडिया के दोस्तों का और जितने हमारे आलिम दीन मुफ्ती इकराम यहाँ बैठे हैं, सभी का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आज हमारे हर दिल अज़ीज़ मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब का, जामिअतुर रशीद का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज उनकी वजह से हमें फिर एक दफ़ा डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब को सुनने का, समझने का मौका मिला है। मेरी तो ये दुआ है, और मैं मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब से कहूँगा कि अब भी ये दुआ करें, और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की, कि जितनी बातें यहाँ की गई डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की तरफ से और पिछले 3 प्रोग्रामों में की गई, हम सभी को अल्लाह ताला ये तौफीक अता करे कि हम उस पर